अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू स्मार्ट वर्ड। मैं हूं सहर गफूर। आज हम बात करेंगे हेल्थ केयर टेक्नोलॉजीज़ के हवाले से। टेक्नोलॉजी ने हमारे लिए हेल्थ केयर सिस्टम को कितना एक्सेसिबल बनाया है, कितना आसान बनाया है, इस पर हम बात करेंगे। मेरे साथ हैं बिलावल खान। बिलावल, बहुत शुक्रिया तशरीफ़ लाने का। थैंक यू सहर फॉर हैविंग मी। यू वेलकम। बिलावल इज़ अ फाउंडर ऑफ अ हेल्थ टेक कंपनी। इनसे बातचीत करते हैं, लेकिन पहले देखिए एक वीडियो पैकेज। टेक्नोलॉजी ने सेहत के शोबे को एक नई समत दी है, जहां इलाज सिर्फ अस्पतालों तक महदूद नहीं रहा, बल्कि हमारी रोजमर्रा जिंदगी का हिस्सा बन गया है। AI डायग्नोस्टिक, वेरेबल डिवाइसेस और टेलीमेडिसिन जैसे जदीद निजाम लोगों को अपनी सेहत बेहतर अंदाज में मॉनिटर करने में मदद दे रहे हैं। खासतौर पर दूर दराज इलाकों में डिजिटल हेल्थ सर्विसेज ने इलाज तक रसाई को आसान बना दिया है। इसके अलावा पर्सनलाइज्ड मेडिसिन मुस्तकबिल की एक ऐसी हकीकत बन रही है जहां हर मरीज के मुताबिक इलाज मुमकिन होगा। इस तब्दीली ने न सिर्फ इलाज के तरीक़ाकार को बेहतर बनाया है, बल्कि बीमारियों की बरवक्त तशखीस को भी मुमकिन बनाया है। ताहम सेहत के डेटा को प्राइवेसी और AI पर बढ़ता हुआ इन्हिसार अहम सवालात भी खड़े कर रहा है। मुस्तकबिल का हेल्थ केयर सिस्टम वही होगा जहां जदीद टेक्नोलॉजी और इंसानी एहसास एक साथ चलेंगे। जी, आपने देखा कि दुनिया भर में अब हेल्थ केयर टेक्नोलॉजीज़ किस तरह से इवॉल्व हो गई हैं, हमारे लिए अब पहले से ज़्यादा एक्सेसिबल हैं। बिलावल से हम बात करते हैं। बिलावल, कैसे देख रहे हैं इस एवोल्यूशन को हेल्थ केयर टेक्नोलॉजीज़ के हवाले से, और अब हमारे लिए पहले से ज़्यादा आसान हो गया है? नॉर्मली एवरीडे लाइफ में हमें कोई भी मसला होता है तो हम उसके सिम्टम्स हम देख सकते हैं फौरी तौर पे। हम लोग जिस तरह फ़र्स्ट एड लेते हैं फिज़िकली, इसी तरह हम फ़र्स्ट एड क्वायरीज़ कर सकते हैं अपनी डिजिटल एप्लीकेशंस के ज़रिए, फ़ोन के ज़रिए। तो इसको किस तरह से देख रहे हैं? लाइक सॉफ्टवेयर जो है वो हमारी डेली लाइफ का इंटीग्रल पार्ट है, और हेल्थ केयर इज़ नो मोर डिफरेंट। हमारी जो होम केयर है, हमारा जो प्राइमरी क्लिनिक्स हैं, हमारा जो टर्शरी हॉस्पिटल्स हैं, ये सारी वो जगह हैं जहाँ पर टेक्नोलॉजी का बड़ा इफ़ेक्टिवली यूज़ हो रहा है। और उस टेक्नोलॉजी की वजह से ना सिर्फ पेशेंट केयर जो है वो इम्प्रूव हो रही है, बल्कि हमारे जो क्लिनिकल स्टाफ हैं, हमारे जो डॉक्टर्स हैं, उनकी एफिशिएंसी, उनकी प्रोडक्टिविटी जो है वो भी काफ़ी एनहांस हो रही है। फिर हमारी जो रूरल अर्बन का एक डिफरेंस है, जहाँ पे हमारे देहातों में लोग, उनको फैसिलिटीज़ उस तरह से अवेलेबल नहीं है, बट सम हो इंटरनेट की एक्सेसिबिलिटी उनके पास 2G 3G किसी भी फॉर्म में अवेलेबल है। तो वो इस टेली मेडिसिन के थ्रू अपनी जो डिज़ीज़ हैं उनका क्योर, अपनी जो कंसल्टेशंस हैं डॉक्टर के साथ एफिशिएंटली, एक स्पेशलिस्ट डॉक्टर के पास, जो कि अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में मेजर सिटीज़ में ही अवेलेबल होते हैं, उनके साथ वो अपनी जो कंसल्टेशंस हैं वो इंश्योर कर पाते हैं। इसके अलावा उनके जो बेसिक डिजीज़ हैं उनका जो है वो क्योर वो टेली मेडिसिन के थ्रू कर लेते हैं। तो टेली मेडिसिन जो है वो काफ़ी फ़ायदेमंद है, बट मैं ये कहूँगा कि ये रिप्लेसमेंट बिल्कुल भी नहीं है फॉर अ डॉक्टर विजिट। और हमारी जो कम्प्लेक्स डिजीज़ हैं या कम्प्लेक्स सिनेरियोज़ हैं, उनमें अल्टीमेटली हमें डॉक्टर विजिट ही करना पड़ता है, बट सम हाउ इट इज़ वेरी हेल्पफुल एज वेल। लेकिन आपने जैसे बात की कि कुछ रिमोट और रूरल एरियाज़ में टेलीमेडिसिन बहुत काम आ रही है, और हम आए दिन एनवायरनमेंट के हवाले से देखें तो ये क्लाइमेट चेंज की वजह से हम काफ़ी ज़्यादा ये नेचुरल कैटास्ट्रफीज से हमें दो चार होना पड़ता है, और उसके बाद इंफ्रास्ट्रक्चर जो है प्रॉब्लम्स आती हैं। आई थिंक उसके अंदर ये टेलीमेडिसिन एक बहुत बड़ा किरदार अदा कर सकती है। एंड कीपिंग इन माइंड कुछ रिपोर्ट्स हैं कि ये जो फार्मेसी के हवाले से जो मेडिसिन्स होती हैं, इसमें हम मार्केट में देखें तो बहुत मोनोपोलीज़ हैं। सो ये मोनोपोलीज़ को कैसे एलिमिनेट करती हैं ये डिजिटल फैसिलिटीज़ या टेलीमेडिसिन? जी बिल्कुल, जैसे आप बता रही हैं कि जो हमारी फार्मेसीज़ हैं उनके मोनोपोली को थ्रू टेली मेडिसिन हम किस तरह से एलिमिनेट कर सकते हैं। तो हमारी जो टेली हमारी प्रोडक्ट्स हैं, इसमें इस तरह से होता है कि ये इंडिपेंडेंट है। फॉर एग्जांपल, कोई भी पेशेंट है वो साइन अप करता है, वो कंसल्टेशन लेता है डॉक्टर से, डॉक्टर जस्ट उसको एक प्रेस्क्रिप्शन प्रोवाइड कर रहा होता है। डॉक्टर उसको इन्फोर्स नहीं कर रहा होता कि उसने ये पर्टिकुलर कंपनी की ही मेडिसिन जो है वो परचेज़ करनी है या इस तरह से है।
ऑब्वियसली ये टेली मेडिसिन प्लेटफॉर्म इटसेल्फ इसको रिस्ट्रिक्ट कर सकता है, लेकिन टोटली एलिमिनेट नहीं कर सकता, Right. बिकॉज इट्स ये एक डॉक्टर की आप कह लेंगे स्वाबदीद पे है कि वो कितना उसको इंडिपेंडेंट रहता है। वो जस्ट उसे एक फार्मूला एडवाइस करता है या एक पर्टिकुलर एक मेडिसिन एक कंपनी जो है वो उसको एडवाइस करता है। तो ये इस तरह से है। अकॉर्डिंग टू डिफरेंट रिपोर्ट्स ये सामने आया, एक टर्न आउट है कि ये टेक्नोलॉजीज खास तौर पे रोबोट्स 30 to 40% ज़्यादा एफिशिएंट इसने कर दिया पेशेंट केयर को। सो आई थिंक वी आर एक्सपेक्टिंग कि ये नंबर इंक्रीज होगा और ज़्यादा प्रिसीजन के साथ काम किया जाएगा हेल्थ केयर डिपार्टमेंट में। बिलावल, एआई की जब हम बात करते हैं ना तो वो एक बड़ी जेनेरिक सी कॉन्वर्सेशन हो जाती है कि एआई इज़ नो डाउट डूइंग वंडर्स इन एवरी फील्ड, लेकिन हम हेल्थ केयर की बात करें तो फर्स्ट हैंड कौन सी हमें हेल्प या असिस्टेंस मिल सकती है, लाइक एज अ नॉर्मल यूज़र या एक डेली लाइफ में हम एआई से अपनी हेल्थ केयर के हवाले से किस तरह से फैसिलिटेट हो सकते हैं? हम अगर जब एआई की बात करते हैं तो एआई की जो बैकबोन है वो डाटा है जी। वो एक डाटा है जिस पे एआई हमने ट्रेन की होती है, और वो जो एआई है वो कन्वर्सेशन स्टार्ट कर रही होती है किसी पेशेंट के साथ या किसी नॉर्मल ह्यूमन बीइंग के साथ। हमारी जो हेल्थ केयर वर्ल्ड का डाटा है वो बड़ा अनस्ट्रक्चर्ड सा डाटा है। जी। जब मैं अनस्ट्रक्चर्ड डाटा कहता हूँ कि हमारे पास बड़े वो लॉन्ग किस्म के डॉक्टर नोट्स होते हैं, लॉन्ग किस्म की रिपोर्ट्स होती हैं, वहाँ पे एआई को ट्रेन करना ए बिट चैलेंजिंग व्हेन कंपेयर टू अदर डोमेन्स। हमारी जो बैंकिंग की डोमेन्स Yes. हैं या हमारी कोई CRMs हैं या बाकी डिफरेंट डोमेन्स हैं। तो हेल्थ केयर में नो डाउट बहुत ज़्यादा काम हो रहा है एआई के ऊपर, और एआई के अंदर बहुत ज़्यादा ट्रेनिंग्स हो रही हैं। करंटली टू आंसर योर क्वेश्चन वी डू हैव सम एप्लीकेशंस एज वेल, बट वो ओनली जो आपका बेसिक जो हैं बेसिक क्वेश्चनिंग आंसरिंग वो उनको तो आंसर कर सकती है एआई, Yes. बट अगेन हम उसको एक क्लिनिकल एडवाइस नहीं कह सकते unless that is complemented with the doctor's advice, or Right. that is double checked with the doctor's advice. Still AI is making progress and we are very hopeful कि एक टाइम आएगा जहाँ पे हम मिनिमम डिपेंडेंट हो जाएंगे डॉक्टर्स पे। वी कैन नॉट एलिमिनेट ऑब्वियसली डॉक्टर्स, बट वी कैन मिनिमाइज डिपेंडेंसी ऑन आवर क्लिनिकल स्टाफ। हमारे पास अगर बहुत सारा डेटा है तो क्या एआई प्रिडिक्ट कर सकता है कि क्या पोटेंशियल बीमारियां किसी इंसान को हो सकती हैं कमिंग इयर्स में, और वो उस प्रिडिक्शन की बेस के ऊपर पहले से ही वो अपनी केयर स्टार्ट कर सकता है, डॉक्टर से कंसल्टेंसी ले सकता है? शॉर्ट आंसर इज़ यस, ये हो सकता है, लेकिन मेन चैलेंज ये है कि हमारा जो हेल्थ केयर का डाटा है वो कितना एक्यूरेट है जिस पे हम अपने एआई की ट्रेनिंग करवा रहे हैं। वी नो कि हमारे पास कोई सेंट्रलाइज सिस्टम पाकिस्तान में ऐसा नहीं है, कोई एक ऐसा डेटाबेस नहीं है, कोई ऐसा सर्वर नहीं है कि जहाँ पे हमारे पास एक नेशनल हेल्थ केयर का डेटाबेस हो, जिसमें फॉर एग्जांपल पाकिस्तान में जितने भी हॉस्पिटल्स हैं उन सब का डाटा हमने किसी एक क्लाउड पे, किसी एक सर्वर पे, किसी एक डेटाबेस पे बिल्कुल। स्टोर किया हुआ। अच्छा, अब आपको पता है कि हमारा सारा मैनुअल है, पेपर वर्क है, उस डाटा को कंपाइल करना, देन उस डाटा को किसी एक सिक्योर हेल्थ केयर लेक के अंदर हमें स्टोर करना, वो इटसेल्फ एक चैलेंज है। मैं जब बात करता हूँ पाकिस्तान की मार्केट की या पाकिस्तान के टर्म्स की, अगर हम ये चैलेंज कॉप अप कर पाते हैं और हम ये सारा हेल्थ केयर का डाटा इसको हम सेंट्रलाइज कर पाते हैं, देन मेरा नहीं ख्याल कि हमें कोई ऐसा चैलेंज आएगा कि हम अपने एआई को उस हेल्थ केयर डाटा पर ट्रेन ना कर पाएँ, और उसकी ऑब्वियसली उसकी जब ट्रेनिंग की एक्यूरेसी इतनी अच्छी होगी तो उसकी डिजीज़ की प्रेडिक्शन भी उतनी ही अच्छी होगी। बिल्कुल। सो इट टोटली डिपेंड्स कि हम जो डाटा क्लीन कर रहे हैं, जो ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं, वो डाटा की क्वालिटी क्या है। एग्जैक्टली। अभी हमारे जितने भी, अगर मैं कहूँ कि लास्ट 5 इयर्स और 10 इयर्स का डाटा मुझे किसी हॉस्पिटल से लेना है तो वो इटसेल्फ एक बहुत एक चैलेंज है। हमें वो सारी फाइल्स रीड करनी पड़ेंगी, उन फाइल्स को हमें ट्रांसफॉर्म करना पड़ेगा अपने सॉफ्टवेयर्स के अंदर, फिर उस स्ट्रक्चर्ड अनस्ट्रक्चर्ड डाटा की क्लेंजिंग करके हमें उन्हें सर्वर्स पे डेटाबेसेस में स्टोर करना पड़ेगा। देन कम्स द रोल ऑफ एआई, जिधर हम एआई की पाइपलाइंस रन करते हैं और हमें वो डिजीज़ प्रेडिक्शन जो है वो हमारे पास आती है। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद ये द राइज ऑफ एस्थेटिक प्रोसीजर्स के बारे में बात करते हैं। जी, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
ویلکم بیک ٹو اسمارٹ ورڈ. ہم بات کر رہے ہیں ہیلتھ کیئر کے حوالے سے کہ ہیلتھ کیئر میں ٹیکنالوجی کی کیا انٹیگریشن ہے اور کس طرح سے ٹیکنالوجی نے ہمارے لیے ہیلتھ کیئر کو اتنا آسان بنا دیا ہے. بلاول ہمارے ساتھ ہے. بلاول, آپ نے استھیٹک پروسیجرز کی بات کی تھی. ہم یہ جو ایک رائز دیکھ رہے ہیں پچھلے کچھ سالوں سے, تقریباً کسی بھی طرح کا کام ہو اب ہم لوگ نان انویسو پروسیجرز کی طرف لوگ جا رہے ہیں, استھیٹک کلینکس کا رخ کر رہے ہیں. اس کو کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں کہ کیا یہ واقعی پائیدار ہوتے ہیں؟ کیونکہ اگر ہم لوگ پہلے کی طرح دیکھیں جو دوسرے پروسیجرز تھے جو کنٹمپریری نہیں ہیں, اس کے اندر آپ کے جو کور ایشوز ہیں اس کو ٹارگٹ کیا جاتا تھا, لیکن آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگ صرف آؤٹ لک کے اوپر زیادہ فوکس کر رہے ہیں. اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ اچھا سحر, کلینکلی یہ کتنے ویلڈ ہیں یعنی اوبیسلی آئی ایم ان نو پوزیشن ٹو کمنٹ آن دیٹ, بٹ میں یہ کہوں گا کہ ٹیکنالوجی کسی بھی ایریا میں کسی بھی ڈومین میں اسے تھوڑا سا بھی روم ملے تو ٹیکنالوجی جو ہے وہاں پہ اپنا وہ رول پلے کرتی ہے. ادھر اٹ از استھیٹکس, ادھر اٹ از کارڈیالوجی, ادھر اٹ از سائیکیٹری اور واٹس ایور. ٹیکنالوجی کوئی بھی بزنس ہے, اس بزنس کے جو پروسیسز ہیں ان کے جو آٹومیشنز ہیں ان کو ایکسلریٹ کرتی ہے. دیٹ از الٹیمیٹ رول آف ٹیکنالوجی. تو جو استھیٹک کے جتنے بھی وہ پروسیجرز, چاہے وہ مینولز ہو رہے ہیں یا جس طرح سے بھی لاسٹ فیو ایئر سے ہم دیکھ رہے ہیں ہو رہے ہیں, ابھی ٹیکنالوجی کے آنے سے کم از کم یہ ہوگا کہ اس کی ایکوریسی بہتر ہوگی. اگر پہلے ایرر ریٹ فار ایگزامپل 10% تھا تو آج ہو سکتا ہے ٹیکنالوجی کا یوز کر کے وہ ایرر ریٹ منیمائز کرتے کرتے ہمارا 2% پہ آ گیا, 3% پہ آ گیا ہے. تو استھیٹک از نو مور ڈفرنٹ دین دا ادرز وین اٹ کمز ٹو ٹیکنالوجی. ٹیکنالوجی اپنا رول بالکل پلے کرتی ہے. پاکستان میں ابھی استھیٹک ورلڈ میں اے آئی یا ٹیکنالوجی کا شاید اس طرح سے یوز نہیں ہے جس طرح سے باقی کنٹریز میں, بٹ ایونچولی ہم باقی چیزیں بھی وہیں سے بورو کر رہے ہیں. تو استھیٹکس میں بھی اے آئی اور ٹیکنالوجی جو ہے وہ اپنا رول ان کمنگ ایئر زیادہ جو ہے وہ پلے کرے گی. سو بلاول, ہم نے ویئربل ڈیوائسز کا سنا کہ ویئربل ڈیوائسز کی جو انڈسٹری ہے وہ اب بلینز آف ڈالرز تک پہنچ گئی ہے گلوبلی. اگر ہم دیکھیں ہم لوگ اپنی پرسنل لائف میں اگر کوئی بھی ہم لوگ ایسی اسمارٹ واچ بھی یوز کرتے ہیں یا کوئی اور وائٹلس کے لیے ہم لوگ کوئی ایسی گیجٹ اس کا استعمال کرتے ہیں تو ہم اپنی فٹنس کو اپ گریڈ کر رہے ہوتے ہیں, ہم ڈے ٹو ڈے مانیٹر کر سکتے ہیں. ویئربل ڈیوائسز کتنی ضروری ہیں آج کے دور میں, اور اس سے ہم اپنے آپ کو کس طرح سے مانیٹر کر سکتے ہیں؟ مطلب کتنا ضروری ہوتا ہے روز کی بیس کے اوپر اپنے آپ کو چیک کرنا؟ جی سحر, اگین اٹ کمز ٹو ٹیکنیکل لٹریسی. آپ ویئریبل ڈیوائسز جو ہیں وہ دوز آر ویری ہیلپ فل ٹو ٹریک یور ہارٹ ریٹ, ٹو ٹریک یور اسٹیپس, ٹو ٹریک یور بلڈ پریشر, اور آپ کے جو بیسک وائٹلس ہیں جو کسی بھی ہیومن بینگ کو دے مسٹ بی اویئر اباؤٹ دیئر باڈی. تو یہ جتنے بھی ویئریبل ڈیوائسز ہیں دوز آر ویری ہیلپ فل. اگین اٹ ڈپینڈس کہ ہماری کتنے % لوگ ہیں جو اس کا پازیٹیو یوز کر رہے ہیں. تو جو میری آبزرویشن ہے اور جو ڈیٹا ہے ہمارے جو اربن ایریاز ہیں ان میں ان کا یوزیج بہت زیادہ ہے وین کمپیئر ٹو رورل ایریاز. اگین ان اربن جو لوگ ٹیکنیکل لٹریسی زیادہ رکھتے ہیں وہ ان کا بڑا پازیٹیو یوز کر رہے ہیں. ادروائز جو لوگ ہیں وہ جسٹ ان کو ایز اے اسمارٹ واچ, اسمارٹ فون یا فار دا سیک آف انٹرٹینمنٹ اور فار کالنگ اور اس طرح سے ہی یوز کر رہے ہیں. بٹ اگین ہاؤ وی یوز دا ٹیکنالوجی دیٹ از دا ایکچوئل پوائنٹ, دیٹ از دا ایکچوئل یوز کیس ایکچولی. تو ان کا ہم یوز کر کے اپنے ڈیلی وائٹلس, ڈیلی مانیٹرنگ, ڈیلی لائف کو بیلنس کر سکتے ہیں. ایون آپ کے جو کیلریز کی کیلکولیشنس ہیں یہ بھی ایک عام سی چیز ہے. بالکل آپ کی جو اسمارٹ فون ایپس ہیں وہ آپ کو آپ کی کیلریز کی کیلکولیشن بتا دیتی ہیں. ایون بیفور ہیونگ اے میل, اف یو جسٹ کلک اے پکچر you provide to the app, they just tell you okay this meal has 500 calories or 200 calories or whatsoever. So even it is you can use for proactive actually. Proactively آپ ان چیزوں کو یوز کر سکتے ہیں اور for sure this can bring a change in your life. رائٹ. پاکستان میں کیا آپ دیکھ رہے ہیں یہ جو تمام ٹیکنالوجیز کا ہم ذکر کر رہے ہیں اس کی ایپلیکیشنس کیا ہیں؟ اور ہم اگر کمپیئر کریں ویسٹرن کنٹری سے یا ڈیولپڈ کنٹری سے, کیونکہ ہم ہمیشہ اپنا ایک کمپیٹیٹرز تو نہیں ہم کہہ سکتے ہم, لیکن ان کو دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ وہ جو کر رہے ہیں ہمیں بھی وہ سٹیپس لینے چاہیے. سو ابھی کیا کرنٹ سٹیٹس ہے ہماری کنٹری میں؟ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. آپ اسے رول ماڈل بے شک شاید کہنا چاہ رہی ہیں, تو رول ماڈل بالکل وہی ہیں ٹیکنالوجی میں ہمارے.
ہم یہ ساری چیزیں اڈاپٹ کر رہے ہیں ویسٹرن ورلڈ سے. پاکستان میں بہت ساری کمپنیز بڑا اچھا کام کر رہی ہیں. وہ اپنے جو ایشین ہمارے ڈیموگرافکس ہیں جی یو نو کہ ایشینس کی ہیلتھ اور دین ویسٹرن لوگوں کی ہیلتھ دیر از ڈفرینس. بالکل. تو وہ ایشینس کو ایز اے ٹارگیٹ ریجنل بیس ٹارگیٹ پہ ہماری بہت ساری کمپنیز اس پہ کام کر رہی ہیں. بہت ساری ایپس بھی لانچ ہو چکی ہیں جو کہ پلے اسٹور پہ اویلیبل ہیں, اور ان ایپس کو یوز کر کے ہم اپنی ڈیلی لائف جو ہے وہ اس کو اپ گریڈیشن کی طرف لے جا سکتے ہیں. جیسے میں نے پہلے ذکر کیا کہ ہماری جو کیلریز کیلکولیشن ہے, ہمارا جو ہارٹ ریٹ ہے, ہمارے جو بلڈ پریشرز ہیں, جو بیسک وائٹلس ہیں, ایون کہ اپنے جو آپ ایلڈرلی پیرنٹس جو ہیں ان کے لیے بڑا پازیٹیولی ان چیزوں کا آپ یوز کر سکتے ہیں, بجائے کہ آپ فریکوینٹ ہاسپٹل وزٹس کر رہے ہیں. تو ان ٹیکنالوجیز کا یوز کر کے آپ اپنے ایلڈرلی پیرنٹس کا یا اپنے گھر میں بزرگوں کا بہتر طریقے سے خیال رکھ سکتے ہیں. اور پاکستان میں بھی بہت ساری اپلیکیشن انٹروڈیوس آلریڈی ہو چکی ہوئی ہیں اور لوگ ان کا بڑا اچھا استعمال کر رہے ہیں. سو بلاول اے آر اور وی آر کا بھی کافی رائز ہم نے دیکھا ہیلتھ کیئر کے حوالے سے. ہم نے ویسٹرن کنٹریز میں بھی دیکھا کہ پورا ایک سیمولیٹڈ جو ہے فریم ورک کریٹ کر کے آپ کسی بھی پیشنٹ کو آپ ٹریٹ کر سکتے ہیں, یا آپ سمجھ لیں کہ کوئی بہت زیادہ ٹیکنیکل یا بہت کرٹیکل ایسے آپریشنس یا سرجریز ہوتی ہیں جن کو پرفارم کرنے سے پہلے آپ اس طرح کا ایک پورا آؤٹ لک کریٹ کر سکتے ہیں ورچولی. سو ورچوئل ریالٹی کیا رول پلے کر رہی ہے ہیلتھ کیئر کو اپ گریڈ کرنے میں؟ جی بالکل سحر, دیٹ از اے ویری گڈ پوائنٹ. سو ورچوئل ریالٹی کی جو سیمولیشنس ہیں وہ ہم نے ویسٹرن ورلڈ میں دیکھی کہ ان کی سیمولیشنس بالکل اسی طرح سے ہوتی ہیں, اور بیفور پرفارمنگ این ایکچوئل پروسیجر اور بیفور پرفارمنگ این ایکسپیریمنٹ آن اے پیشنٹ, وہ اس سیمولیشنس کا جو سکسیس ریٹ ہے اس کو میئر کرتے ہیں کہ اس پہ ہمارا سکسیس ریٹ کیا ہے, اور پھر سملرلی اس سکسیس ریٹ یا ان ریزلٹس کی بیس پہ دے ڈیسائیڈ کہ ہمیں یہ پرٹیکولر پروسیجر پرفارم کرنا ہے یا نہیں کرنا, یا اس میں کیا کمپلیکسٹیز آ سکتی ہیں. اگین دیٹ از اے آر اینڈ وی آر از پلئنگ اے ویری وائٹل رول ان دیٹ ایریا ایز ویل. وی نو کہ ہمارے اگر ہم کسی بھی کبھی آپریشن تھیٹر کا وزٹ کریں تو آپ نے دیکھی ہوں گی ہمارے دائیں بائیں جتنی مشینز ہیں دوز آر ٹوٹلی لنک ٹو ایکچولی سافٹ ویئرز. دیز آر دا سافٹ ویئرز آر دا ٹریگرنگ پوائنٹ. سافٹ ویئرز وہ چیز ہیں جو ان مشینز کو ایکچولی آپریٹ کر رہے ہیں, اور ڈاکٹرز اینڈ کلینکل اسٹاف از آلسو ریلائنگ آن دیٹ سافٹ ویئر پارٹ ایکچولی. تو ورچوئل ریالٹی ہیلتھ کیئر میں بڑا اچھا رول پلے کر رہی ہے. پاکستان میں بھی اس کی اپلیکیشنز آنا سٹارٹ ہو گئی ہیں کچھ بڑے ہاسپٹلس میں, اور وی آر ہوپنگ فار دا بیسٹ کہ یہ مزید اس کو ایکسلریٹ کیا جائے اور پیشنٹ کیئر کو مزید امپروو کیا جائے. اینڈ ناٹ جسٹ پیشنٹ کیئر, اگر ہم لوگ ایجوکیشن سیکٹر میں بھی دیکھیں جو میڈیسن کی پڑھائی کر رہے ہیں ان کو بھی بہت سارے ایسے فزیکل پروسیجرز کرنے پڑتے تھے دوسری باڈیز کے اوپر. ہم نے اینیمل ٹیسٹنگ کے حوالے سے بھی دیکھا کہ اس کے اوپر بھی کافی آوازیں سننے کو ملیں کہ یہ بہت کرول پریکٹسز ہیں. ان تمام چیزوں کو ایلیمینیٹ کرنے کے لیے ٹیکنالوجی, کیا آپ دیکھتے ہیں کہ یہ ایک وے آؤٹ ہے؟ سحر بالکل ایسا ہے. میری ایک میڈیکل اسٹوڈنٹ سے بات ہو رہی تھی تو مجھے یہ جان کے بڑی خوشی ہوئی کہ ہمارا جو کریکولم ہے میڈیکل کا اس میں وہ ٹیکنالوجی ایڈوانسمنٹ کے سبجیکٹس بھی انٹروڈیوس کروا رہے ہیں. یہ اس طرح سے ایک ٹپیکل جو 10 سال پہلے یا 5 سال پہلے کی ایک میڈیسن اسٹڈی تھی یہ اس طرح سے نہیں ہے. وہ اس کو کمپلیمنٹ کر رہے ہیں ٹیکنالوجی کے ساتھ, سافٹ ویئرس کے ساتھ. ٹیکنالوجی جو ہے وہ کلینکل پروسیس کو کس طرح سے ایفیشینٹلی امپروو کر رہی ہے تو وہ ان کے کریکولم کا پارٹ ہے. اب ایک میڈیسن کا اسٹوڈنٹ جو وہ ٹیکنالوجی اپنے کریکولم میں پڑھ کے گریجویٹ ہو رہا ہے اور پھر اپنے ایکسپیریمنٹ کو جو ہے وہ ڈپلوائے کر رہا ہے کسی ہاسپٹل میں کسی پیشنٹ کے ساتھ, تو اوبویسلی اس کی جو سکسیس ریشوز ہیں یا ان کا جو آؤٹ کم ہے وہ قدرے بہتر ہوگا دین دا مینول proceedings. So that is a very good point. تو بلاول آپ کیا دیکھ رہے ہیں ان فیوچر اور نیئر ٹو فیوچر کہ ہم کون سی ایسی نئی ٹیکنالوجیز پاکستان میں دیکھنے کو ملیں گی جو ہم لوگ ہاسپٹلس میں دیکھ سکتے ہیں؟ دیکھیں ان نیئر فیوچر میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ جو ہماری آٹومیشنز ہیں, ہمارے جو مینول پروسیس ہیں, فار ایگزامپل کوئی ہاسپٹل میں کوئی پیشنٹ جاتا ہے کسی ایمرجنسی میں تو وہاں پہ جتنے ہمیں مینول پروسیس ان کی ایک رسید سے لے کے ڈاکٹر کی جو نوٹس ہیں اور ان کی جو ڈائگنوسس ہے
ہم نے دیکھا ہو کہ بہت ساری ڈاکومنٹیشن ہمیں کرنی پڑتی ہے, مینولی چیزیں وہ لیب کی طرف بھیجنا پڑتی ہیں, مینولی چیزیں فارمیسی کی طرف بھیجنا پڑتی ہیں. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ ان نیئر فیوچر بہت سارے پرائیویٹ ہاسپٹلس میں تو آلریڈی یہ سینٹرلائز چیزیں ہو چکی ہیں, اور پھر ہمارا جو پبلک سیکٹر ہے جہاں پہ ہماری عوام کی یا عام انسان کی انٹرفیسنگ زیادہ ہوتی ہے ایک پبلک سیکٹر میں, وہاں پہ بھی یہ چیزیں انٹروڈیوس کروائی جا رہی ہیں. ہماری جو گورنمنٹ ہے وہ ان چیزوں کو ایکٹیولی دیکھ رہی ہے. جو ہمارے دی مین گول اس کے جو ڈاکٹرز یا کلینکل سٹاف ہے اس کا فوکس پیشنٹ کیئر ہو. جو ہمارے دائیں بائیں کی باقی چیزیں ہیں جس میں وہ ایڈمنسٹریٹو پروسیسز ہیں, ہمارے وہ جو ڈاکومنٹیشن ہے, یہ ساری چیزیں وہ ٹیکنالوجی کین ٹیک کیئر آف اٹ. تو آئی ایم ویری ہوپ فل ان نیئر فیوچر پاکستان میں ہمارے ہاسپٹلس کے اندر یہ ساری چیزیں آٹومیشن پہ آ جائیں گی اور چیزیں اسپیڈ اپ ہو جائیں گی. اننیسیسری جو لانگ ویٹس ہیں وہ منیمائز ہو جائیں گے, جو ڈاکٹرز کی ہیکٹک روٹینز ہیں وہ بہتر ہو جائیں گی. یہ ساری چیزیں یہ وہ ایکسپیریمنٹس ہیں جو ویسٹرن ورلڈ کر چکی ہے, تو ہم ان کو ٹیکنالوجی کا یوز سملرلی ڈپلوائے پاکستان میں کر کے یہ ساری چیزیں ہم اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہم ان ساری چیزوں کو اچیو کر سکتے ہیں. بالکل, آپ نے بہت ایک اچھا پوائنٹ مینشن کیا کہ یہاں پر جو ایک ہسل ہے ہم ہاسپٹلس کے باہر دیکھ رہے ہوتے ہیں. سم ٹائمز جگہ ضرور ہوتی ہے لیکن پرابلم یہ ہوتی ہے کہ رجسٹریشن کروانا اور پھر اپنا سائن اپ کرنا کسی بھی چیز کے حوالے سے بہت ٹائم ٹیکنگ ہوتا ہے اور ضروری بھی ہوتا ہے یہ چیز ہر ایک کے حوالے سے. سو ٹیکنالوجی اس کے اندر ہمارے لیے ایک وے آؤٹ ہے, ہمارے لیے ایک نجات اس کو کہہ سکتے ہیں ان پرابلم سے. So thank you so much بلاول for giving your time and being here, اور آپ نے جو چیزیں ہم سے شیئر کیں, جو نیو انسائٹس آپ نے شیئر کیں کہ کیا ہو رہا ہے ہیلتھ کیئر ٹیکنالوجیز کے حوالے سے اس دنیا میں. آئی ہوپ کہ ہمارے آڈینس نے کافی اس کے حوالے سے نوٹس لیے ہوں گے. جی, آپ نے دیکھا کہ ہیلتھ کیئر ٹیکنالوجیز جو ہیں وہ اوور آل گلوبلی کس طرح سے ایوالو ہو گئی ہیں, اور اگر ہم پاکستان کے ریجن کے حوالے سے بات کریں تو ہم لوگ اسی راہ پر ہیں, اور کمنگ فیوچر میں ہم ان ٹیکنالوجیز کو یہاں پر اپلیکیشنز کے طور پہ دیکھیں گے, لوگ اس کو استعمال کر رہے ہوں گے, اینڈ وی آر ویری ہوپ فل کہ یہ ٹیکنالوجیز جو ہیں ہمارے ہیلتھ کیئر سسٹم کو مزید بہتر بنائے گی. اگلے ایپیسوڈ میں پھر ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک, ایک نئے گیسٹ کے ساتھ. سوشل میڈیا ہینڈلز آپ دیکھ رہے ہوں گے, آپ اپنا فیڈ بیک ہم سے شیئر کر سکتے ہیں. اگلے ایپیسوڈ میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.